جانوروں میں ایک بات یہ یاد رکھنی چاہیے کہ شریعت میں جو جانوروں میں اصل اعتبار ہے وہ ماں کا ہوتا ہے. کسی جانور کے حلال یا حرام ہونے کا فیصلہ شریعت جو کرتی ہے وہ ماں کی طرف سے کرتی ہے. انسانوں میں تو نسب باپ سے چلتا ہے نا, والد سے, کہ اس کو یہ کہا جائے گا کہ یہ کس کا بیٹا ہے تو والد کے بارے میں کہا جائے گا کہ فلاں آدمی کا بیٹا ہے. لیکن جانوروں میں شریعت ماں کا اعتبار کرتی ہے, یعنی اگر کسی جانور کی ماں حلال ہے, کسی جانور کی ماں حلال ہے تو وہ جانور بھی حلال ہے, اگر کسی جانور کی ماں حرام ہے تو وہ جانور بھی کیا ہے, حرام. تو جانوروں میں شریعت کی نظر میں اعتبار ماں کا ہوتا ہے. ایک تو یہ چیز یاد رکھنی چاہیے. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہمارے یہاں جو آسٹریلین گائیں آتی ہے, جو بغیر کوہان کی جو گائیں ہوتی ہیں, یہ جو آج کل بہت بڑے بڑے بیل آ رہے ہیں, بہت بڑے بڑی جو بڑے جانور آ رہے ہیں, یہ فطری نہیں ہے. ایک بات یہ اچھے طریقے سے یاد رکھیں, یہ آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ یہ جینیٹیکلی موڈیفائڈ نہیں ہے. ایک کا جین اٹھا کے دوسرے کے جین میں ڈالا جاتا ہے, ایک کا مادہ اٹھا کے دوسرے کے مادے میں ڈالا جاتا ہے, کسی طرح انجیکٹ کیا جاتا ہے, پھر اس سے ایک نئی شکل کا جانور وجود میں آ جاتا ہے. یعنی اگر گائے ایسی ہے جن میں ساری گائے کے کوہان ہوتے ہیں, اب وہ کسی ایسے جانور کا مادہ لیتے ہیں جس جانور کے کوہان نہیں ہوتے, اس کا مادہ لے کر ڈالتے ہیں گائے کے رحم میں یا گائے کے اندر, اس کو انجیکٹ کر دیتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس گائے کا جو بچہ پیدا ہوتا ہے اس کا بھی کوہان نہیں ہوتا. تو یہ جینیٹیکلی اس میں موڈیفیکیشن کی جاتی ہے, تبدیلیاں کی جاتی ہیں. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ اس طرح کی گائے کی قربانی سے بچنا چاہیے. قربانی ہو جاتی ہے, آسٹریلین گائے ہو, جس کو جرسی گائے بولتے ہیں, اس کی قربانی ہو جاتی ہے, لیکن بہتر یہ ہے کہ اس سے بچیں. اس لیے کہ اس میں کہیں نہ کہیں کوئی شک شبہ ہے کہ یہ کس کی اولاد ہے, کس کی اولاد نہیں ہے, اس کا باپ کیا ہے, اس کی ماں کیا ہے, اس کا کچھ پتہ نہیں چلتا. اور ہو سکتا ہے کہ اس کی ماں ایسا جانور ہو جو حلال نہیں ہے. اس شک شبے کی وجہ سے علماء کہتے ہیں اس سے بچیں, لیکن بہرحال قربانی اس کی بھی ٹھیک ہے, جائز ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے.